الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اس گلی کے ایک گھر میں وہ شخص رہائش پذیر ہے جس کے چہرے پر پڑی جھریاں
कई माहों साल के कर्ब को अया कर रही है। इनकी बुजुर्गी अपनी लाचारी का मदावा चाहती है, आपकी मदद चाहती है, जीने का हक चाहती है। सऊदी अरब में थे तो सही थे थोड़े बहुत हालात, अल्लाह का शुक्र था। फिर उसके बाद ना ये रंग चूना करने लगे, फिर ये गिर गए, सऊदी अरब से आज गिर गए, फिर बच्ची हुई पिलोठी की, फिर इनको फालिश पड़ा, दिमाग की रग फट गई इनकी, पागल हो गए। देखो मुझे जो दीदाए इबरत निगाह हो, ये इसी बुजुर्ग की जवानी का वो दौर है जब आसूदगी इनके कदमों की खाक थी, मगर अब यासो हसरत का पैकर बनकर दुनिया व माफिया से बेखबर। मेरी शादी को 6 साल हुए थे, 6 साल में ये समझ लो 4 साल इन्होंने काम करा है, वापस आ गए बाहर से। ये दिमाग की रग फटी थी, उसके बाद तो ये गए नहीं, पागल हो गए, कपड़े फाड़ दिए, फिर इनको इलाज करवाया बहुत। हमारे हालात भी सही नहीं, थोड़े से दिन वो हुए हैं मेरे, बाकी तो वो दुखी दुख में गुजारे हैं, परेशानी में गुजारे हैं, कंपनी में काम करके गुजारे हैं। मैं लोग मांगे बजुरा से खड़े बेमांगे बच्चों खड़ा दूँ का बच्चे क्या देने थे बड़े बड़े हुआ किस काम के नहीं है, अलग कुछ में अलग इसी से बैठे उधर किस काम के नहीं। ये बेरब्त अल्फाज इनकी बेरब्त जिंदगी को बयान कर रहे हैं। इनकी आसूदगी अब खाक ही बन चुकी है। ये बस घर के हालात सही हो जाए, परेशानी दूर हो जाए, और तो वो मेरे को वो है ही नहीं। ये बच्चे छोटे छोटे से हैं, इनकी मदद हो जाए बस, और क्या चाहिए। आप चाहें तो इस रोते हुए चेहरे पर खुशी ला सकते हैं। भी मुंडे लोग डर लगे ना मुझे। इस घर का सहारा अपने बच्चों के सहारे पर है, और अब हमें इनका सहारा बनना है। इलाके की हालत देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस इलाके के रहने वाले किस तरह की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। एक ऐसी जिंदगी जिसका तसव्वुर ही आपके दिल को दहला कर रख दे। मेरा नाम अंबर है और मैं बहुत परेशान हूँ, माली हालात से परेशान हूँ, इसलिए कोई इमदाद नहीं करता। लेकिन हम पुर उम्मीद हैं कि इस पुर आशोब दौर में भी आप जैसे मुखय्यर हजरात जरूरतमंदों की जरूरत पूरी करके अपना इस्लामी फरीजा जरूर अंजाम देंगे। 3 बच्चे हैं, 2 मियाँ बीवी हैं, घर किराए का है, किराए तक चढ़ गया है, और क्या कहते हैं सब 2 बच्चों को नानी के यहाँ भेजा हुआ, इसी वजह से कि खा तो पी तो लेंगे, कम से कम हम भूखे रहेंगे तो वो तो खा लेंगे ना। इसका दूध का मसला है, इसका इतना पतला करके देती हूँ, ये देखें दूध, आप खुद देख लें, ये दूध है इतना पतला करके पानी की तरह दे रही हूँ। हालत देख रहे हैं आप मेरी बच्ची की। देखा आपने, एक मां को खुद से ज्यादा अपने बच्चों की भूख का एहसास सताता है। मेरे मियाँ काम ही ज्यादा नहीं कर सकते, आज दिनों को छुट्टियां करते हैं, वो बवासीर के मरीज है, उनसे बैठा नहीं जाता। मैं जल गई थी, मेरे हाथ में प्रॉब्लम है, ये मेरा हाथ खराब है, मैं कुछ भी नहीं कर सकती, ये भी खराब है, यहाँ से खराब है, ये इधर से जला हुआ है, अंदर से कुछ नहीं जला हुआ, बस चेहरा है। और काम वाम करती हूँ तो हाथ पे खराब, बिल्कुल जैसा किसी के यहाँ नौकरी भी नहीं कर सकती ना, क्योंकि ये खराब हो जाती है, ये पकने आ जाती है। एक मां अपने बच्चों के लिए फरियादी है। आगे बढ़ें और मां का भरम कायम रखने के लिए बच्चों के सर पर हाथ रखें।
मालिक मकान आया था, कह रहे 12 तारीख को हम घर खाली करवा देंगे और क्या कहते हैं आप पैसे दे दो तो सही है। 4 महीने का कर्जा चढ़ गया। क्या ये सब सुनकर आपके दिल में तड़प पैदा नहीं हुई? आज मेरे घर में आप एक एक चीज देख लें, हम उठा के आटे की बनी, चीनी की बनी, घी की बनी, ना घी है ना चीनी है ना कुछ है। मैं अब रोजा कहाँ से रखूंगी, कैसे रखूंगी, ये मेरी समझ में। इतनी मैं टेंशन में हूँ, इतना मेरा सर में दर्द हो रहा है, मैं इतना परेशान है जिसकी हद है। क्या ये घराना रमजान की रहमतों और बरकतों से महरूम रहेगा? मैं किसको बताऊं, किसको नहीं, इतनी परेशान रहती हूँ दिन रात। क्या कोई है जो इन खातून की फरियाद पर लब्बैक कहे? अल्हम्दुलिल्लाह एहलियान पाकिस्तान ने तीसरा रोजा इख्तियार कर लिया है, नमाज फजर भी अदा हो गई है और अब हम हाजिर भी हो गए हैं एक बार फिर अपने हर दिल अजीज सेगमेंट यानी कि लोहे कुरानी के साथ। हाँ जी मेरे अजीज हम वतनों, तैयार हो? यार सहरी को अभी तो 10 मिनट हुए, अभी से यह हाल है। मतलब मेरे अजीज हम वतनों, तैयार हो? बहुत शुक्रिया। ये मैं सबसे पहले तो खुद अपने मुबारक कदमों से चल के जा रहा हूँ। छोटा सा बच्चा जिसको मैं बहुत देर से, मैंने पहले इनकी वालिदा से पूछा था कि ये कितने साल का है भाई, कितने महीनों का है बल्कि, या कितने घंटों का है, ये बता दें। 2 महीने का है। 2 महीने का है। माशाल्लाह, तो आपका बड़ा जज्बा है कि आप इसको लेकर, आप इनकी वालिदा हैं, क्या नाम है आपका? सदा फरहान। ठीक है, तो आपका ये शौक, ये जज्बा आपको लेकर आया 2 महीने का आपका बेटा। तो ये हो गए 2 पिज्जा पॉइंट के वाउचर्स आप ARY की जानिब से रखिए। कुछ सवालात, कुछ इनामात, इसी तरह गुफ्तगू रखेंगे। मेरी सिर्फ एक दरखास्त है, थोड़ा बहुत शोर शराबा, हल्ला गुल्ला, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, मतलब कोई मसला नहीं है। लेकिन जब आप लोग इंतहाई आजीजी से रिक्वेस्ट करते हैं ना, भाई ये ना करें, बस मुझे बड़ी शर्मिंदगी होती है, इसलिए कि जाहिर है सबको देना मुमकिन नहीं है। और ये मतलब ये सारी चीजें आप लोगों के लिए, ये मैं किसी पे कोई, जाहिर है कोई एहसान नहीं कर रहा किसी पे। छोटे मोटे ये इनामात, ये सिर्फ मोहब्बत बढ़ाने का एक जरिया है, बरकत बढ़ाने का जरिया है, वरना ये इससे ना कोई गरीब और ना अमीर हो जाता है। तो बस आप लोग शोर शराबा, हल्ला गुल्ला रखें, लेकिन जब आप मासूमाना अंदाज में दरखास्त करते हैं ना, तो ये मासूम आदमी बड़ा घबरा जाता है। बेटा बताओ, कुरान में कितने सूरे हैं? नहीं बता, कितने सूरे बताओगी? 5 सूरे हैं कुरान में। ये थोड़ा बड़ों वाला सवाल है, आप बताएंगे कुरान में कितने सूरे हैं? अच्छा ठीक है, कुरान में कितने सूरे हैं आप बता दें। ये बताइए। ये बताएगी। 114 सूरे हैं कुरान में, ठीक है। कुरान की एक ऐसी सूरा है जिसके शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं आता, उस सूरे का नाम क्या है? सूरे तौबा। तो कुरान के 114 सूरे हो गए और एक सूरा ऐसा है जिसके शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं आता। इसका मतलब यह हुआ कि कुरान में कितनी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है? 114। कितनी है? जोर से है, कितनी है भाई? एक मिनट। जिनका ख्याल है 113 वो हाथ उठाएं। 113। हाँ, और एक सेकेंड, जिनका ख्याल है 114 वो हाथ उठाएं। क्यों 114 जबकि एक सूरे में तो बिस्मिल्लाह नहीं है? मेरे अजीज हम वतनों, अगर एक सूरे में बिस्मिल्लाह नहीं है तो एक और सूरा है जिसका नाम है सूरह नमल, उसमें 2 बिस्मिल्लाह हैं। तो 114 सूरे हैं और 114 ही बिस्मिल्लाह है। भाई अली साहब, आप 3 मोबाइल लेकर हाजिर हो जाइए। आप खुद भी इस वक्त कोई तकरीबन मोबाइल फोन ही लग रहे हैं मुझे, और इनका मोबाइल चोरी हो गया है। कहाँ से चोरी हुआ? हैं अभी आते हुए हैं? तो आपसे तो मोबाइल तो आपको दे देते हैं, लेकिन आप FIR भी कटवाएं जरा। और आपको ये है जो सामने जो लोग बैठे हुए ना, ये हमारे टीम के, इनमें से किसी पे कोई शक नहीं? किसी पे शक यार, कामरान में नजर ना छुपाए यार। के महीने में ऐसे चोरी करी है
रमजान के महीने में अच्छा फौरन निकाल के ओ हो नहीं चले खो भी सकता है। खैर भाई ये आप ये मुझे दे दीजिए। क्यों भाई? अब इसका मतलब ये नहीं है कि कल सारे लोग के हमारा मोबाइल चोरी हो गया है ये, लेकिन मैंने अपनी बहन को दे दिया। और ये है क्यू मोबाइल, ठीक है जी। मोबाइल का ब्रांड भी मैंने बता दिया है। सूरतें सुन लूं? कौन सी सूरत सुनो? सूरह बकरा नहीं, फिर दूसरी कौन सी? सूरतुल फलक और सूरत है। एक सूरत सुना दो कोई जल्दी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुन नास मक्किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल ठीक है। वस्वासिल नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। जज़ाकल्लाह। हीरो तुम्हारा नाम क्या है? अनस। और तुम्हारी हरकतें तो मैं बताता हूँ। ये कल भी तुमने एक सवाल का जवाब दिया था या नात सुनाई थी? कल हाँ सूरतुल कौसर। हाँ। और उससे जवाब में क्या इनाम मिला था? कुर्ता। अच्छा तो मैं तुम्हें शक्ल से क्या लग रहा हूँ भाई? हैं? अच्छा नहीं ठीक है, पिज्जा पॉइंट का एक वाउचर देंगे। मतलब तुमने तो यार हम दुनिया को मामा बनाते हैं, तुमने हमें बनाया। ठीक है भाई। अच्छा मैं ऊपर आ गया हूँ, जरा कैमरा टूक से होता हुआ मैं अगर यहाँ आ जाऊँ। कुरान मजीद की सूरतों का तस्करा हो रहा है ना। दो सूरतें जिनको कहा जाता है माउज़तैन। किन दो सूरतों का आया था? डॉक्टर आमिर साहब मैं कहीं गलती करूं, आमिर तासीन साहब तो मुझे ठीक कर दीजिएगा जी। अच्छा नात पढ़ेंगी आप। माउज़तैन किन दो सूरों का आया था? अच्छा माउज़तैन किन दो सूरतों को कहा जाता है? सूरह फलक, सूरह नास। अली साहब ये एक मोबाइल इनका हो गया। ठीक है यार, थोड़ा सा बड़े दिल का सबूत नहीं, किसी को मोबाइल मिले तो सुभान अल्लाह कह दें या कुछ। ठीक है नात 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 ठीक है। हाँ दे दें, ऊपर आके दे दें, कोई ऐसा मसला नहीं। ठीक है अच्छा जी, क्यू मोबाइल एक हो गया इनका। अब ये आखिरी क्यू मोबाइल ये मेरी बहन को जा रहा है, जो कि एक नात का एक या दो लाइन है सिर्फ। ठीक है बिस्मिल्लाह। हौसला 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 हौसला। ठीक है। ताजदारे मदीना की जलवे जिनके दिल में समाए हुए हैं। ताजदारे मदीना की जलवे जिनके दिल में समाए हुए हैं। दूर रह कर वो पुरबाश सारी दिल मदीना जज़ाकल्लाह। आपको तो नातिया कंपटीशन का हिस्सा होना चाहिए हमारे चाहते रसूल वाले। वेरी गुड, जबरदस्त। अच्छा जी अब हम जी मैं बता रहा हूँ बिल्कुल। क्यू मोबाइल का एक और मोबाइल हमने गिफ्ट कर दिया। अच्छा जी अब आ जाते हैं मोबाइल से बढ़ते हुए टेलीविजन की तरफ। और इस वक्त मकबूल तरीन नशरियात में से एक ARY डिजिटल की नशरियात है, जो कि आपने टेलीविजन पर देखनी है। तो फिर ARY डिजिटल की इस नशरियात का मेरे बच्चे नाम तो बता दो जिसमें इस वक्त बैठी हुई और तुम्हें नींद आ रही है शदीद। हानिया। हानिया? नहीं ये किसका नाम है? तो अपना नाम नहीं बताना, ये नशरियात का नाम बताना है। ये क्या है इस वक्त? अच्छा एक मिनट, वो जो अंकल जो आ गए अभी, उन अंकल का नाम पता है? मोहम्मद हुसैन भाई। क्या ये खुला तजाद नहीं? हो यार नशरियात का नाम बताओ। टीवी ले लो, शान रमजान टीवी आपका हो गया। ठीक है टीवी का ब्रांड मैं बता दूं, नोबल टेलीविजन आपका हो गया। ठीक है अच्छा जी मोहम्मद का रोजा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा करीब आ रहा है। बुलंदी पे अपना नसीब आ रहा है। ये नात किसने पढ़ी है? एक और टेलीविजन दे दिया मैंने। ये नात, अब अगर ये सवाल कोई इसका कोई जवाब दे दे तो हम इसको माइक्रोवेव ओवन में दे सकता हूँ। ये नात किसने लिखी है? हाँ ये इतना मैं मासूम थोड़ी हूँ कि सारी सवाल आसान करूंगा। कमाल हो गया। ये माइक्रोवेव ओवन है किसका? किस कंपनी की तरफ? मेरा तो नहीं। अच्छा हायर कंपनी का है। ये नात किसने लिखी है? नहीं लिखने से मेरी मुराद है कि शायर कौन है। एक दफा तो मैंने भी लिखी थी बैठ के। शायर कौन है इस नात का ये बताएं। हैं? मैं 2 माइक्रोवेव ओवन दे दूंगा एक ही बंदे को अगर कोई इसके शायर का नाम बता दे। एक मिनट बताएं, है किसी को शायर का नाम याद है? आप बताएंगी?
مجھے تقریباً یقین ہے غلط بتائیں گے انشاءاللہ. یار کیا بات, کیا کہہ رہی ہیں؟ سعید جس کا ذکر کر رہے ہیں, صحیح جواب پورا نام بتا دیجیے. ان کا شاید نام ہے مولانا سعید احمد خان. اوفو 2 مائکرو ویو چلے. یار میں آپ تو سیریس ہی ہو گئے. یہ تو کیسے, میں تو مذاق میں لیکن یہ کیسے پتا چلا, یہ کمال. ہائر کمپنی کے 2 مائکرو ویو, ایک آپ رکھ لیجئے گا, ایک بیچ دیجئے گا. 2 کا وعدہ تو میں نے کر لیا ہے, میں کیا کروں. اچھا میں نے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا تھا. اللہ خوش رکھے. جی واہ, ٹھیک ہے. آپ اچھا ان کو ہے جنید بھائی کا انٹرویو یاد. جنید بھائی جو ہماری افطار کی ٹرانسمیشن ہوتی ہے اس میں ایک سیگمنٹ میں 10 کرنے والی باتیں بتاتے ہیں, کام کی باتیں 10 بتاتے ہیں. اس سیگمنٹ کا نام اگر کوئی مجھے بتا دے تو اس کو ہم نوبل کا ایک اور ٹیلی ویژن دے دیں گے. اونچی آواز میں بتاؤ. نشان رمضان. ماشاءاللہ بالکل غلط. چاہتے رسول. ماشاءاللہ ایک بار پھر غلط. زندہ باد. بھائی آپ 10 باتوں میں سے پہلی بات یہ بتا دیں کہ سیگمنٹ کا نام بھی یاد رکھنا ہے. یہ بتانا. ہاں عالم علم. بالکل غلط. ماشاءاللہ چھا گئے ہو. عالم اور عالم. او ہو ویری گڈ. ایک اور غلط جواب. ہاں اس کا نام ہے بالکل غلط. شرطن کاملہ. اونچی آواز میں بولیں. بالکل غلط. پوچھا نا بھائی, میں یہاں گیا ہوں, پیچھے بغاوت ہو گئی ہے. اونچی آواز میں. اشرتن کاملہ. اس کا میں نے گفٹ تو کوئی اناؤنس نہیں کیا تھا. ایک اور ٹیلی ویژن ہو گیا. اچھا ایک سوال میرا بھی ہے, ایک سوال میرا بھی ہے. 5 واؤچر. وسیم بھائی کا کرنٹ افیئرس کے پروگرام کا نام کون بتائے گا؟ ہاتھ اوپر کرنا ہے, نام نہیں بتانا. ہاتھ اوپر کرنا ہے, ہاتھ اوپر کرنا ہے پہلے. آپ بتائیں گی؟ اچھا ایک آپ سیکنڈ, اترے میدان میں. ہاتھ اوپر کرنا ہے, میں خود آ کے پوچھوں گا. یہ 4-5 لے کر آپ نیچے. ایک سیکنڈ. 11th hour. کیا 11th hour. صحیح کہہ رہی ہے بھائی؟ اللہ شکر ہے, عزت رکھ لی اللہ نے. بڑی بیزتی ہونی چاہیے. لے آؤ میری بہن کے لیے ایک موبائل لے آؤ. نہیں ہاں اس کو موبائل نہیں ہے بھائی. ایک موبائل دے دو ان کو. کیوں موبائل چلے گا ان کے لیے موبائل. یہ ہو ارے گیا. یہاں سب کو موبائل چاہیے, مجھے بھی چاہیے. کیوں موبائل بھی میں ان کو لیکن جو مہنگا جیتے والا گا دوں گا, اس کو اچھے دوں گا. والا, کیونکہ انہوں نے میرے پروگرام کا نام بتایا ہے. کس نے بتایا ہے؟ ہاں وہ ہماری ان بہن نے. اچھا آپ ذرا کھڑی ہو جائیے. آپ سے سوال ہے کہ اچھا اس کا جواب دینا ہے, لیکن آپ نے یہ کیا بات ہوئی, آسان سوال. ہم تو سارے ہی سوال آسان پوچھیں گے, ٹھیک ہے. اچھا یہ بتاؤ, بچوں میں کوئی اور نہیں بولے گا, بچوں میں سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کون لایا؟ یہ مائک ذرا 1 منٹ, کوئی نہیں بولے گا, پیچھے ہٹو. لے میری بہن بتاؤ کون لایا ایمان؟ آپ بتاؤ, جلدی بتاؤ, پوچھنا نہیں ہے, حضرت فاطمہ. اچھا لاؤ, دے دو مائک, دے دو ہمیں. 1 سیکنڈ, میں پوچھوں گا. ہاں اچھا 1 منٹ. اچھا 1 منٹ. اچھا میں پوچھوں گا. 1 منٹ. ادھر آؤ. کون لایا؟ کون اور کون لایا؟ ابو بکر. حضرت ابو بکر. تم بتاؤ. حضرت علی. حضرت علی. حضرت ابراہیم. حضرت ابراہیم. اوپر آؤ. تم اوپر آؤ. وہ حضرت علی کس نے بولا تھا؟ ادھر آؤ, اوپر آؤ. اپنا ہاتھ پکڑاؤ مجھے. ادھر آؤ, کھڑے رہو ادھر ہی. کیا دینے لگے آپ؟ اچھا ٹھیک ہے. ایک تمہارا اور ایک تمہارا. اب آخری ہمارے پاس رہ گئے ہیں 5-6 منٹ. ٹھیک ہے, آخری 5-6 منٹ رہ گئے ہیں. کیوں موبائل دو کیوں موبائل ادھر چلے گئے؟ ٹھیک ہے, اب آخری 5 منٹ جس میں ہم نے آپ سے حمد بھی سننی ہے اور دعائیہ کلمات بھی سننے ہیں. تو اب سوالات کا وقت نہیں ہے. یہ بھیا یہ تم نے بڑا اچھا کرتا پہنا ہوا ہے, روزہ رکھا ہے نہیں رکھا ہے؟ انعام دیکھ کے تو نہیں کہہ رہے, پکی بات ہے؟ ٹھیک, چلو ٹھیک ہے. اور یہ میرے بھائی ایک منٹ یہ دیجئے مجھے. یہ آخر میں نہیں کرسی پہ وہیں پہ میں کسی کو نہیں دے رہا بھائی, میں نے کسی کو نہیں دینا. جو سیٹ سے کھڑا ہوگا اس کو تو نہیں دے رہا میں. ایک منٹ بیٹھ جاؤ میرا بچہ بیٹھ. اچھا بیٹھ تو جاؤ.
ایک منٹ رکھیں. بس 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 ٹھیک ہے, حوصلہ بس آ جاؤ, اوپر آ جاؤ. اچھا ٹھیک ہے, نیچے آئیے, آپ نیچے آئیے. جی ہاں, آپ سے آخری سوال. بالکل آخری, ٹھیک ہے. اچھا, لیکن اس میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے, جواب کوئی نہیں دے گا. یہ بتائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کس مہینے میں ہوئی اسلامی؟ بتائیں جلدی بتائیں. ہاں, اس عورت کو میں اتنا دینا تم بتاؤ. رمضان میں. شاباش, رمضان میں. اب تک کے لیے اتنا ہی, بس اب تک کے لیے اتنا ہی. حوصلہ بس. 2 سوال کیا آپ سے, اپنی زندگیوں کی جانب لوٹ جائیں, نارمل ہو جائیں. کوئی بات نہیں, اگلی دفعہ لے لینا. اتنا بگایا, ابھی سے پیاس لگنا شروع ہو گئی مجھے, ابھی سے پسینہ آ گیا ہم لوگ. اچھا ٹھیک ہے, انشاءاللہ آپ لوگ یہاں پر آتے رہیں, یہ انعامات کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. اور ظاہر ہے باقی تمام تر سیگمنٹس کے ساتھ ساتھ لوح قرآنی پر ہماری خاص توجہ اس لیے ہوتی ہے کہ وہ آپ لوگوں کے لیے ہے. اب جنید بھائی, یہ آج کی اس سحر کی نشریات کا اختتام کا وقت ہوا ہے, اور یقیناً ہم آپ کے ساتھ ایک بار پھر شام 4 بجے افطار کی نشریات میں حاضر ہوں گے. لیکن میں چاہتا ہوں 2 یا 3 اشعار کسی بھی حمدیانات کے, اور اس کے بعد پھر میں نے آپ سے دعا کی بھی گزارش کرنی ہے, فرمائش کرنی ہے. پہلے حمدیانات. اچھا, اب تمام میری دوستوں سے, بہنوں سے, بھائیوں سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا حوصلہ, ہم حمدیانات سے اور پھر دعا سے اس محفل کا باقاعدہ اختتام کریں گے. جی جنید بھائی سب بہت پیارے ہیں, ہمارے سر کا تاج ہیں, ہمیں آپ سب سے بہت پیار ہے. دل تو یہ ہے کہ اپنا کلیجہ نکال کر دے دیں, لیکن بھائی کچھ اصولوں کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. اس نے ہاتھ اٹھا دیا, کہہ رہی مجھے دے دیں. اچھا اچھا, اب میری ٹھیک ہے, تیار ہیں سارے؟ ایک ہم کرتے ہیں ساتھ, پھر انشاءاللہ دعا بھی ساتھ کریں گے. الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں, الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں, سراپا فقر ہوں, عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں. بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے, بھکاری وہ جسے حرص و ہوس نے مار ڈالا ہے. متاع دین و دانش نفس کے ہاتھوں سے لٹوا کر, سکون قلب کی دولت ہوس کی بھیٹ چڑھوا کر, لوٹا کر ساری پونجی غفلت و عصیاں کی دلدل میں سہارا لینے آیا ہوں. تیرے کعبے کے آنچل میں سہارا لینے آیا ہوں. تیرے کعبے کے آنچل میں یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب, انہیں رونا نہیں آتا. سلگتے داغ ہیں دل میں جنہیں دھونا نہیں آتا. الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں, سراپا فقر ہوں, عز و ندامت ساتھ لایا ہوں. میری یہ خواہش ہے کہ آج ہم اس بزم کا باقاعدہ جو اختتام ہے وہ خداوند تعالیٰ کے حضور دعائیہ کچھ کلمات سے کریں, اور اس کے بعد انشاءاللہ اسی پر ہماری ٹرانسمیشن ختم ہو جائے گی, اور آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی شان افطار میں شام 4 بجے انشاءاللہ. جنید بھائی کی دعائیہ کلمات. الحمد کما انت اہلہ
فصل علی محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ فإنک اہل التقوی واہل المغفرہ یا اول الاولین یا آخر الآخرین یا ذو القوة المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین. یا اللہ یہ جتنے حاضرین مجلس ہیں، میرے جتنے بھائی ادھر آئے ہیں، میری جتنی بہنیں ادھر آئی ہیں، جتنے ماشاءاللہ بچے آئے ہیں، یا اللہ جو ہمیں گھروں پر دیکھ رہے ہیں، ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہے ہیں، ہمارے ساتھ ہیں، ہم سب کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ تو نے ایک مرتبہ پھر اپنے فضل سے رمضان المبارک ہمیں عطا فرمایا. میرے مالک اے اللہ اس رمضان کی قدر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. میرے مالک اس میں ہمیں ایسے روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما جیسے آپ چاہتے ہیں. یا اللہ ہم خود بھی افطار کریں اور ہم دوسروں کو بھی افطار کرائیں. یا اللہ ہم خود بھی گناہوں سے بچیں اور دوسروں کو بھی گناہوں سے بچنے کی تلقین کریں، اس کی دعوت دیں. یا اللہ اگر نمازیں پہلے رہ گئیں تو اس دفعہ نمازوں کی پابندی کی توفیق عطا فرما. قرآن پہلے رہ گیا تو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما. صاف ستھری حلال وسط والی روزی نصیب فرما، اس کو اپنے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے ARY ڈیجیٹل کے جتنے بھی یا اللہ یہاں پر اس وقت دوست ہیں، بیٹھے ہیں، یا اللہ جو کیمرے کے سامنے ہیں، جو کیمرے کے پیچھے ہیں، یا اللہ جنہوں نے اتنی محنتیں کی جس کی وجہ سے یہ آج اتنا خوبصورت پروگرام منعقد ہوا اور ہوتا جا رہا ہے، یا اللہ ان کی اس کاوش کو قبول فرما. ہم سب کے اگلے پچھلے معاف فرما اور وہ ساری خیریں ہمیں عطا فرما جو تیرے حبیب نے یا اللہ جن کا تجھ سے جن خیروں کو تیرے حبیب نے مانگا، اور ان تمام یا اللہ شرور سے ہماری حفاظت فرما جن شرور سے تیرے حبیب نے تجھ سے پناہ مانگی. ملک پاکستان کو دنیا میں جنت کا نمونہ بنا. یہاں کے رہنے والوں کو آپس میں محبت، اخوت، تعاون کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. جو بیمار ہیں ان کو صحت شفا کاملہ نصیب فرما. یا اللہ جن کے پاس جو روزگار کی وجہ سے پریشان ہیں اپنے فضل و کرم سے ان کی روزگار کی تکلیف کو دور فرما. یا اللہ جن کے گھروں میں شادیاں ہونے والی ہیں یا اللہ ان کی مشکلات کو آسان فرما. جن کے گھر میں بے نکاحی بچیاں ہیں یا اللہ ان کو اچھے رشتے نصیب فرما. میرے مالک جن کے گھر میں اولاد نہیں ان کو صالح نرینہ اولاد عطا فرما. یا اللہ فرما، اور جن کے گھر میں اولاد ہے ان کو فرما برداری کی توفیق عطا فرما. میاں بیوی کا آپس میں جوڑ نصیب فرما. خاندانوں کے ساتھ محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ وہ ایثار و قربانی یا اللہ جو کسی وقت میں اس امت کا خاصہ تھی آج نکل گئی ہماری زندگیوں میں سے. آج ہم یا اللہ بھیڑیوں سے بدتر ہو گئے. میرے مالک ہر آدمی ہے کہ اگلے کا خون، اگلے کا گوشت نوچتا ہے. یا اللہ ہمارا قصور ہے، ہم اس قصور کا اعتراف کرتے ہیں، لیکن میرے کریم رب ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جب آپ کے بندے رمضان المبارک میں روزے رکھتے ہیں، یہ رحمتوں کا مہینہ ہے، معافیوں کا مہینہ ہے، تو جب آپ کے بندے روزے رکھتے ہیں اور آپ کے سامنے یا اللہ بھوکے پیاسے آتے ہیں تو آپ فرشتوں کے سامنے فخر فرماتے ہیں اور آپ معاف فرما دیتے ہیں. یا اللہ اس مہینے کو ملک پاکستان کے تمام شہریوں کی تقدیروں کے بدلنے کا یا اللہ ذریعہ بنا. آسمانوں پر ہم سب کی مغفرت فرما. ہمارے لیے یا اللہ ایک روشن صبح کا فیصلہ فرما. آپس میں محبت کے ساتھ، ایثار کے ساتھ، قربانی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ہمارے ارواح کے حاجی عبدالرزاق صاحب کی طبیعت ناساز ہے. یا اللہ جلد از جلد ان کو صحت شفا کاملہ نصیب فرما. اور ان حضرات کی جو قربانی ہے اور یا اللہ جس اخلاص سے یہ آج امت کی مدد و نصرت کر رہے ہیں اس کو اپنے دربار میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ.